अस्सलाम वालेकुम जी। आज हमारा टॉपिक है, मैं सबको ले जा रहा हूँ थोड़ा सा पीछे अब बचपन की तरफ, जिसके लिए कहा जाता है कि मुझे याद है ज़रा ज़रा। आप ये बताइए कि आप लोगों को बचपन की कौन कौन सी बातें याद हैं, उनको शेयर करें, आपस में सोचें और हो सकते ऑन टैली करें कि हम जो बात कर रहे हैं क्या उनमें से कोई चीज़ हुई। सबसे एक चीज़ जो हम कभी नहीं भूलते, अपने वालिद साहब की पिटाई। जी हाँ, वो पिटाई हमारे बड़े काम आती है। हम 9 बहन भाई थे, उसमें सबसे ज़्यादा मैं पिटा हूँ, लेकिन मुझे बहुत सी कामयाबी मिली। और बचपन सबका बड़ा मिलता जुलता होता है। ये होता है कि फैसिलिटीज़ सबको अलग अलग मिलती हैं। ज़ाहिर है सब कोई पैदाइशी कोई अमीर कबीर तो होते नहीं है, लेकिन जो जो फैसिलिटीज़ मिलती थी उस पर हम बड़े खुश होते थे। और वो जो माहौल होता था वो भी डिफरेंट होता था। एक दूसरे से अंडरस्टैंडिंग करना, एक दूसरे की हेल्प करना, मदद करना, और अगर महल्ले में कोई भी तकरीब या कोई भी प्रॉब्लम हो जाए तो सबका यकजा होके उसमें हाथ बटाना। स्कूल में आपको पता है कि लड़कों का ये होता था कि शरारतें होती थी तो लड़के नाम रख देते, एक दूसरे का नाम रखते थे, वो उसकी चिढ़ बन जाती थी। फिर वो जहाँ से गुजरता था उसको कह रहे होते थे वे फलां जा रहा फलां जा रहा, वो फिर चिढ़ जाता, चिढ़ के फिर वो झगड़ा भी होता था, समटाइम वो शिकायत कर देता था। कभी कभी शिकायत हमारे वालिदैन तक जब पहुँचती थी तो उसमें फिर हमारी एक दफ़ा फिर हमारी पिटाई होती थी। लेकिन उस पिटाई का भी एक मज़ा था, एक सुरूर था। याद आ रहा है कुछ आप लोगों को? हमने सोचा कि चलें आज आपसे यही बातें शेयर करें। उनमें वो खेलना और टीवी लगना, या टीवी जब शुरू में ब्लैक एंड वाइट था तो एंटीना पे एक की ड्यूटी होती थी, वो एंटीना सेट कर रहा होता था। उसके बाद जल्दी सो जाना, मगरिब से पहले घर आ जाना। कि आज ऐसा होता है कि हम मगरिब से पहले घर आ जाते हैं, कि आज ऐसा होता है कि हम जल्दी सो जाते हैं। हमारी तो शाम शुरू ही बहुत देर से होती है। उसके बाद घर में या घर से अगर हम कहीं जाते थे तो इजाज़त लेके जाते थे, पूछ के जाते थे। आज हम ये महसूस करते हैं कि हमें इत्तला दी जाती है कि मैं जा रहा हूँ और हम इतनी बच्चे आएंगे, और वो भी अगर हुआ तो मैं मैसेज कर दूँगा। क्या उन बातों में और आज की बातों का कोई फ़र्क है, या उन बातों में वही चीज़ थी, वही सोच थी, वही फ़िक्र थी माँ बाप की जो हुआ करती थी? और आज हम ज़्यादा फ़िक्रमंद हैं क्योंकि आज के हालात वाक़यात ऐसे हैं कि अगर ज़रा देर हो जाती है तो हम घबरा जाते हैं। अगर मोबाइल कोई नहीं उठा रहा था तो हमें टेंशन होती है। अगर मोबाइल बच्चे उठा लेते हैं और उसके बाद कहते हैं हम आपको अभी फ़ोन कर रहे हैं, तो भी हमें ये फ़िक्र होती थी कि बच्चा कहाँ है जो हमसे बात नहीं कर पा रहा। और जो पिटाई होती थी उसमें कभी बहनें जो हैं वो बचा लेती थी, कभी अम्मी खुद बचा लेती थी, कभी कभी अम्मी ही हमारे बारे में शिकायत करती थी जब वो इतना परेशान होती थी, या कहती थी कि जी तुम मेहमान घर पे आए हुए थे और ये बच्चे बहुत शोर करते रहे, इन्होंने बड़ा डिस्टर्ब किया। लेकिन उसका मज़ा ही अलग था। फिर छुट्टियां होती थी, गर्मियों की छुट्टियों में नाना नानी दादा दादी के घर जाते थे, उनसे मिलते थे, उनसे प्यार समेटते थे। वो हमें कुछ न कुछ निकाल के देती थी और हम उसको बड़े एक तबर्रुक समझ के हम खाते थे। उनके दरमियान बैठ के हम कुछ बातें करते थे, वो हमें कहानियाँ सुनाती थी। कहाँ गई वो अब कहानियाँ? कहाँ हैं वो बातें? कहाँ हैं वो हमारे बुज़ुर्ग जिनको हम वक्त नहीं दे पाते? और वो बुज़ुर्ग आज भी जब भी कहीं होते हैं उन्हें हमसे कुछ नहीं चाहिए होता है। हमारे बुज़ुर्ग माँ बाप को हमसे सिर्फ़ और सिर्फ वक्त चाहिए होता है, क्योंकि उन्होंने पूरा वक्त दे के हमें बड़ा किया होता है। और आज हमारे पास सब कुछ है, सारी फैसिलिटीज़ हैं, लेकिन हमारे पास उनके लिए वक्त नहीं होता। और फिर जब वो चले जाते हैं तो हमें एहसास होता है कि हमने क्या खो दिया। तो ये है वो बचपन की यादें। खाने में आपको पता है बच्चे कहते थे, भाई माँ बाप कहते थे दूध पी के सोना, दूध पी के सोना। आज बच्चे दूध, अरे मम्मी नहीं, ये नहीं, ये मुझे डब्बे वाला चाहिए। तो ये जो सारी चीज़ें या बचपन की यादें, हम बहुत सी बातें कहते हैं ये फ़लाँ चीज़ इतने की मिलती थी, नहीं नहीं हम हो ही नहीं सकता, इतने की मिलती थी। गोश्त इतने का मिलता, अरे क्या बात कर रहे हैं, ऐसा हो ही नहीं सकता। हमें ये फ़िक्र होती थी कि जहाँ से हम गुज़रते थे, अगर कहीं हमारे अब्बू को ये ख़बर मिल गई कि आप यहाँ खड़े थे या फ़लाँ से बात कर रहे थे या अपने से बड़ी उम्र के बच्चों के दरमियान बैठे थे, तो उस पर भी शामत आ जाती थी। आज हमारे पास एज डिफरेंस भी कुछ नहीं रहा। बड़े छोटे की गुफ्तगू में भी एक लफ्ज़ तू आ गया है। आप जनाब, हम ना, हमारे जो बचपन था, हमारे टीचर्स हमें सिखाते थे। आज हमारी गुफ्तगू और हम स्लैंग वर्ड्स, और साथ साथ हम जब उस पर व्हाट्सएप पे लोग बातें करते हैं तो उन बच्चों की चैटिंग में अगर आप सुने तो एक बड़ा आम तू लफ्ज़ इस्तेमाल होता है, तू नहीं जानता, तुझे तो पता है।
کانوں کو چبھتا ہے، اس لیے کہ اگر ہم اور ہمارے معاشرے میں جن چیزوں جو ادب اور آداب اور جو ہماری ایک اردو جو نفیس زبان ہے جس میں بولنے میں ادب اور آداب کا لفظ صرف اس لیے کہا جاتا ہے کہ اس کے اندر آپ جناب اور رکھ رکھاؤ اور بات کرنے کا سلیقہ، اٹھنے بیٹھنے کا سلیقہ، یہ ساری چیزیں جو کہ مرہون منت ہوتی ہیں ایک اچھے معاشرے کے بننے میں، بچوں کو سدھارنے میں۔ اس کے بعد آپ یہ دیکھیں بڑوں چھوٹا کا بڑا لحاظ ہوتا تھا، بہت ایک دوسرے کا خیال رکھتے تھے۔ اگر کوئی کھڑا ہو گیا ہے، آپ نے دیکھا کہ کوئی بزرگ کھڑے ہیں تو آپ ان کی یہ جگہ چھوڑ کے آپ ان کو بیٹھنے کی جگہ دیں گے تاکہ وہ وہاں بیٹھ جائے، ارے بیٹا شکریہ، پھر وہ جگہ بنا دے گا۔ آج ہم دیکھتے ہیں کہ بسوں میں، ٹرین میں، مختلف جگہوں پہ ہم دیکھتے ہیں، یا شادی کی جگہ یا کہیں کنجسٹڈ جگہ ہے وہاں ہم دیکھتے ہیں کہ یہ چیزیں بھی آہستہ آہستہ ختم ہوتی جا رہی ہیں، جو کہ بہت ضروری ہے، کیونکہ یہ ریفلیکشن ہوتا ہے آپ کی تربیت کا کہ آپ کو بچپن میں آپ کے ماں باپ نے جو تربیت دی ہے کیا اس میں سے کچھ آپ کے پاس باقی ہے۔ ہم جب آج اپنے بچوں کو بہت سی باتیں بتا رہے ہوتے ہیں تو بچے کہتے ہیں نہیں نہیں ایسا کیا سوچتا، نہیں دیکھیں وی آر فرینڈ، اور وہ کر کے ٹھیک ہے کہ ہم آج کے ماں باپ جو ہیں وہ بچوں کو ایک دوست بنا کے وہ ساری باتیں سمجھانے کی کوشش کرتے ہیں جو ہمیں ڈانٹ ڈپٹ کے ساتھ ملتی تھی اور ہمیں وہ آج تک یاد ہے۔ ہم کوشش کرتے ہیں کہ ہم اپنے ساری ان چیزوں کو جو ہم تک پہنچی ہیں ہم اپنے بچوں کو پہنچا دیں۔ تو ایک مہنگائی کی جو بات کا میں نے ابھی ذکر آپ سے کیا وہ بھی اپنی جگہ بالکل صحیح ہے، ساتھ ساتھ دینی اعتبار سے بھی اگر آپ آئیں، دینی اعتبار سے ہمارے جو بزرگ ہوتے تھے، دادا دادی، نانا نانی، وہ ہم کو صورتیں یاد کراتے تھے، ہمیں آیتیں یاد کراتے تھے، ہمیں حدیثیں یاد کراتے تھے، اور ان حدیثوں کو ہمارے ذہنوں میں بچپن کی وجہ سے ہمیں صورتیں بھی یاد ہوتی تھی، نماز بھی یاد ہوتی تھی، ترجمے کے ساتھ بھی چیزیں یاد ہوتی تھیں، اور وہ چیزیں بھی اب میرا خیال ہے دور ہوتی جا رہی ہیں۔ ان کا دنیا کے کسی بھی جگہ پہ اگر آپ موجود ہیں، آپ کیا سمجھتے ہیں درسقرآن.com کا مقصد کیا ہے؟ ہمارا مقصد بھی یہی ہے کہ ہم وہ سارا ریوائول ہو جائے، وہ ساری چیزیں جو ہمارے ہم بچپن میں ہوتی تھی، ہم آج کے بچوں کو خواہ وہ انگلش میں سکھائیں، خواہ وہ ٹرانسلیٹ کریں، اور ایسا ہو رہا ہے کہ آن لائن آپ دیکھیں دینی تعلیم کتنے دنیا بھر میں لوگ ہیں جو اپنے بچوں کو قرآن اس لیے پڑھاتے ہیں، ترجمے کے ساتھ اس لیے پڑھاتے ہیں۔ یہ ساری چیزوں کا صرف مقصد یہ ہے کہ اپنے اس بچپن کو نہیں بھولے، اپنے ان روایات کو نہیں بھولے، اور اپنے اس دین اسلام کو نہیں بھولے کہ ہمارا بچہ کسی بھی ملک میں رہ رہا ہو لیکن اس کو دین کے بارے میں معلومات ہو، تاکہ ایسا نہ ہو کہ جب وہ بیچ میں بیٹھے اور دین اور مسلمان اور ہونے کے ناطے یا اسلام کی تاریخ کے اعتبار سے یا احادیث کے حوالے سے کوئی بات ہو تو بچے ایک دوسرے کا منہ نہ دیکھیں اور شرمندہ سے نہ ہوں۔ ٹھیک ہے گوگل ہے، لیکن آپ گوگل پہ جائیں کیا، جو چیز فزیکل ہوتی ہے، جو چیز آپ کی زبان سے ہوتی ہے، جو آپ کے ساتھ محسوس ہے، ماں کا پیار ویسے تو بہت جگہ آپ کہانیاں پڑھ لیں، لیکن ماں کی گود میں بیٹھ کے جو پیار آپ کو ملتا ہے، جو فیل آپ کو ملتا ہے، اس کا تو کوئی جواب ہی نہیں ہے۔ اور بچپن میں ہم نے یہ سب پایا ہے اپنے ماں باپ سے، اپنے چچا چچی سے، اپنے ان سارے رشتہ داروں کے بیچ بیٹھتے تھے تو بہت اچھا لگتا تھا، خواہ وہ تقریب ہو یا کچھ ہو، کام بانٹ لیتے تھے، کام کرتے تھے۔ آپ کو یاد آیا کچھ کہ جو میں کہہ رہا ہوں ایسا ہے؟ کیا یہ بچپن ہم نے گزارا نہیں؟ کیا بہت کم فیسلٹیز کے ساتھ ہم نے اپنی خوشیوں کو چھوٹی چھوٹی کھیل کے ساتھ، آنکھ مچولی کے ساتھ، کسوٹی کے ساتھ، گلی ڈنڈے کے ساتھ، لٹو کے ساتھ، پتنگ اڑانے کے ساتھ، ان ساری چیزوں کو جو ہمارے آج کل بچوں کو نہیں ملا، یہ سارا وہ بچپن ہے جو ہم کبھی نہیں بھولتے۔ اور ہم اتنے مصروف ہو گئے ہیں، ہم اتنے ہماری چیزوں میں وہ آ گیا ہے کہ ہم اپنے بچوں کے لیے ہم وقت نہیں دے پاتے، بچے ہمیں وقت نہیں دے پاتے، بچے ہم سے اگر کسی چیز کے لیے پوچھتے کہتے ہیں تو ہم ان کو وقت نہیں دے پاتے۔ یہ وہ بچپن جو ہم نے گزارا ہے، کیا یہ بچپن لوٹ کے نہیں آ سکتا کہ ہم اپنے بچوں کو وقت دیں اور اپنے بچوں کو ساتھ بٹھا کے ان ساری کہانیوں کو دہراتے رہیں، ان ساری باتوں کو دہرا کے معاشرے میں ہمارے بچوں کو جو کہ اب بڑھ رہے ہیں اور آج کے اس دور میں بڑھ رہے ہیں، ان کو وہ ساری چیزیں پتہ چل جائیں جن کی انہیں سخت ضرورت ہے۔ یاد رکھیے جس طرح ہم اکیلے ہوتے ہیں، بچہ اگر اکیلا ہے اس کی باڈی جسچرز نوٹ کریں کہ کیا بات ہے، اگر وہ اپسیٹ ہے تو سوچیں کہ وہ کیوں اپسیٹ ہے۔ یہ ساری ہماری ذمہ داری ہے، لیکن ہم اپنی مصروفیات میں اپنے بچوں کو جب وقت نہیں دیتے تو وقت نکل جاتا ہے اور ہمارے بچے اور بہت سی ایسی چیزوں میں پڑ جاتے ہیں جس کے بعد پھر ہمیں صرف سر پکڑ کے بیٹھنا ہوتا ہے۔ آئیے ہم اپنی نسل کو آگے بڑھائیں، اس پاکستان کے لیے، ان بچوں کے لیے ان کو وقت دیں، اور بچے ان بزرگوں سے سیکھنے کی کوشش کریں۔ اگر کچھ نہیں تو اپنے گرد و نواح میں ایسے لوگ دیکھ لیں جن کے ساتھ بیٹھ کے آپ بہت کچھ حاصل کر سکتے ہیں۔ جزاک اللہ۔ www.درسقرآن.com
www.darsequran.com